खुदावंद यीशु मसीह का इत्मीनान, खुशी और आसमानी बरकत जो है आप सब लोगों के साथ रहे। आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। आज हम जिस टॉपिक पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो मसीहियों के लिए खुदा का सुपर नेचुरल गिफ्ट या सुपर नेचुरल जो पावर मसीहियों को खुदा की तरफ से मिलती है, हम उन नेमतों के बारे में जो है डिस्कस करेंगे, गुफ्तगू करेंगे। हम लोग ये पूरा माह जो है वो दुआ और रोज़े में ठहरे हुए हैं ताकि सब जो देखने वाले हैं उनको खुदा रूहुल कुद्दस की नेमतों के साथ जो है मामूर करे और रूहुल कुद्दस की जो गिफ्ट्स हैं, नेमतें हैं, वो बरकत जो हैं देखने वालों को जो है वो मिलना शुरू हो। हम इस चीज़ के बारे में खासतौर पर पूरा माह जो है वो दुआ में झुके हुए हैं और खासतौर पर इसके लिए हम दुआ कर रहे हैं कि देखने वाले को खुदा जो है रूहुल कुद्दस की बरकत से नवाजे और इस चीज़ का उनको एक्सपीरियंस हो। हर फ्राइडे को हम रोज़े में ठहर रहे हैं। हमारा जितना जो पूरा ग्रुप है वो रोज़े में जो है वो ठहर रहे हैं और ख़ास तौर पर इस चीज़ के लिए दुआ कर रहे हैं कि खुदा देखने वाले को और ईमान लाने वालों को रूहुल कुद्दस की बरकत के साथ जो है वो नवाजे। तो रूहुल कुद्दस की जो सबसे पहली नेमत है वो हिकमत की जो है, हिकमत का कलाम जो है, हिकमत की जो नेमत है उसके बारे में हमें मिलता है पहले करंथियों में। और यहाँ पर जिस हिकमत की जो है बात की जा रही है या जिस गिफ्ट के बारे में गुफ्तगू की जा रही है वो नेमत जो है ओल्ड टेस्टमेंट की जो हिकमत है उससे टोटली ही मुख्तलिफ है, डिफरेंट है। ओल्ड टेस्टमेंट की जो हिकमत है वो दुनवी है। हमें मिलता है कि खुदा ने जब हैकल को तामीर करवाना था तो अपने नबी को उसने कहा था कि मैंने कुछ लोगों को जो है वो डेकोरेशन से, डिज़ाइन से और सनतकारी की जो हिकमत है उससे मामूर कर दिया हुआ है। और खुदा ने अपने नबी को बताया था कि जाओ उस कबीले में और वहाँ से जाके उन लोगों को ले आओ ताकि वो मेरे घर को तमीर करें। लेकिन अगर हम न्यू टेस्टमेंट में देखें तो वहाँ पे हमें मिलता है कि खुदा ने जो दुनवी हिकमत है, अगर देखा जाए तो ओल्ड टेस्टमेंट की जो हिकमत है उसको बेवकूफ़ी ठहराया। जो दुनिया की हिकमत थी उसको बेवकूफ़ी ठहराया। क्योंकि अगर मैं ओल्ड टेस्टमेंट की क्यों जिक्र कर रहा हूँ, क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे हमें ज़्यादा जो हिकमत नज़र आती है वो दुनियादारी की हिकमत नज़र आती है। दुनिया में जो लोग काम कर रहे थे, दुनिया में जो चीज़ें हो रही थी उसके मुतल्लिक़ जो है वो ज़्यादा हिकमत जो है वो नज़र हमें आती थी कि लोग हिकमत से मामूर थे और अकल और दनाई और फहम के साथ जो है वो इंसाफ कर रहे हैं या दुनिया के जो काम हैं वो सारे कर रहे हैं। यहाँ पर यूँ लिखा है कि फर्स्ट करंथियों उसका पहला बाब और उसकी 20 वर्स, कहाँ का हकीम, कहाँ का फ़कीर, कहाँ का इस जहां का बहस करने वाला, क्या खुदा ने दुनिया की हिकमत को बेवकूफ़ी नहीं ठहराया। हमें इस वर्ष में मिलता है कि खुदा ने जो दुनियादारी की जो हिकमत है उसको बेवकूफ़ी ठहराया है। लेकिन जो हिकमत का कलाम है, और वो हिकमत का कलाम है क्या, उसको हम मज़ीद थोड़ा सा सीखने की जो है वो कोशिश करेंगे ताकि हम खुदा की इस नेमत को बेहतर तौर पर जो है वो इस्तेमाल कर सकें। इसके लिए हम मज़ीद इसको सीखने के लिए हम देखेंगे कि रोमियो 11 बाब और उसकी 33 आयत, वाह खुदा की दौलत और हिकमत और इल्म क्या ही अमीक हैं, उसके फैसले किस कदर इदराक से परे और उसकी राहें क्या ही बेनिशान हैं। ज़बरदस्त एक वर्स है जिसके बारे में खुदा हमें यहाँ पर सिखाता है कि खुदा की दौलत और हिकमत और खुदा का जो इल्म है वो बहुत ही अमीक है, वो बहुत ही भेद के साथ जो है वो भरे हुए हैं। खुदा की हिकमत जो है वो दुनियादारी के जो लोग हैं या दुनवी जो लोग हैं उसको समझ नहीं सकते। खुदा की हिकमत को समझने के लिए हमें रूहुल कुद्दस की नेमत को जो है वो हासिल करना पड़ेगा। और रूहुल कुद्दस जब हमें हासिल हो जाएगा तो उसकी ये एक सिफ्त है, वो उसका एक पार्ट है कि किसी को हिकमत का इल्म खुदा जो है वो अनायत कर देता है। उसके इल्म को समझने के लिए, उसकी दौलत को समझने के लिए हमें रूहुल कुद्दस की नेमत को जो है वो हासिल करना पड़ेगा, क्योंकि उसके फैसले जो हैं बड़े अमीक हैं। और उन सब को समझने के लिए
ہمیں اس کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے جو ہے روح القدس کی نعمت جو ہے اس کی تمنا کرنی چاہیے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی خواہش کرتا ہے، جو کوئی خدا سے مانگتا ہے، اس کو دیا جائے گا۔ اسی طرح ہم یعقوب پہلا باب اور اس کی 5 آیت میں پڑھتے ہیں، لیکن اگر تم میں سے کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے جو بغیر ملامت کیے سب کو فیاضی کے ساتھ دیتا ہے، اس کو دی جائے گی۔ اگر ہم اپنی روزانہ دعا میں، روزانہ پریئر میں خدا سے التجا کریں گے کہ اے خدا تو ہمیں روح القدس کے ساتھ معمور کر، اپنی حکمت کے ساتھ تو معمور کر، تو خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ جو کوئی بھی التجا کرے گا، خدا سے مانگے گا، خدا اس کو روح القدس کی نعمت کے ساتھ جو ہے وہ ضرور معمور کر دے گا۔ ضرور جو ہے خدا کی حکمت جو ہے، خدا کی دولت جو ہے، خدا کا علم جو ہے وہ ہم میں آنا شروع ہو جائے گا، ہم میں بسنا شروع ہو جائے گا۔ جب ہماری دوستی خدا کے ساتھ ہوگی تو خدا اپنا علم، اپنی دولت، اپنی عقل جو ہے، اپنی حکمت جو ہے وہ ہم میں انڈیلنا شروع کر دے گا۔ ہم خدا کی حکمت کے ساتھ معمور ہونا شروع ہو جائیں گے، اور بھی خدا کیا سوچتا ہے اس کی سمجھ ہمیں بھی آنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ جیسے لکھا ہے، ہم نے رومی میں پڑھا تھا 11 اور اس کی 38 آیت میں کہ اس کے فیصلے کس قدر ادراک سے پرے ہیں اور اس کی راہیں کیا ہی بے نشان ہیں، اور اس کے جو فیصلے ہیں وہ انسان سمجھ نہیں سکتا۔ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں خدا میں سے جو نکلی ہوئی روح ہے اس کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ مسیحیوں کے لیے ایک بہت ہی قیمتی گفٹ ہے۔ لیکن بدقسمتی سے بہت سارے جو مسیحی ہیں خدا کی اس نعمت سے محروم رہ جاتے ہیں، وہ تمنا ہی نہیں کرتے، ان کا چرچ ان کو سکھاتا ہی نہیں ہے کہ آپ میں سپر نیچرل پاورز، سپر نیچرل قوت جو ہے وہ کام کرنا شروع کرتی ہے۔ خدا کے پاک کلام میں اگر ہم دیکھیں اور پڑھیں تو 9 نعمتوں کا جو ہے ذکر ہے، اور اس کی سب سے پہلی جو نعمت ہے وہ یہ ہے حکمت کا کلام۔ اگر آج دیکھا جائے تو زیادہ تر کلیسیوں میں غیر زبان میں دعا کرنے کی جو نعمت ہے وہ زیادہ کام کر رہی ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ لوگ اس کی تمنا زیادہ کرتے ہیں، اور وہ ایک نشان کے طور پر بھی خدا ہمیں اس نعمت سے جو ہے وہ سرفراز کرتا ہے، وہ ہمیں اپنے لوگوں کو اس نعمت کو جو ہے وہ دیتا ہے۔ مگر جیسے ہمیں یعقوب اور اس کا پہلا باب اور اس کی 5 ورس میں ہم نے پڑھا کہ اگر کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے جو بغیر ملامت کیے سب کو فیاضی کے ساتھ دیتا ہے، اور اس کو وہ ملے گی۔ نیو ٹیسٹمنٹ کی حکمت اگر جب ہمیں ملتی ہے، جو یسوع مسیح نے وعدہ کیا کہ میں آپ لوگوں کو حکمت کے ساتھ جو ہے معمور کروں گا، روح القدس کے ساتھ معمور کروں گا، تو وہ حکمت دنوی حکمت کے ساتھ ساتھ خدا کی روحانی حکمت جو ہے وہ بھی مسیحیوں میں کام کرنا جو ہے وہ شروع کرتی ہے۔ مسیحی جو ہے اس کے ساتھ بھی جو ہے وہ معمور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ عام لوگوں سے مختلف نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں جب خدا کی حکمت خدا کے لوگوں میں کام کرنا شروع ہوتی ہے۔ مزید اس کو سیکھنے کے لیے ہم پڑھیں گے یوحنا 14 باب اور اس کی 15 ورس سے لے کے 17 آیت تک، جہاں پر یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو سکھا رہے تھے، اور وہ ہمارے لیے بھی رہنمائی ہیں، وہ ہمارے لیے بھی جو ہے ایک مشعل راہ ہے۔ ہم نے بھی ان فٹ سٹیپس پر، انہی قدموں پر چلتے ہوئے ہم نے بھی وہ ساری جو نیو ٹیسٹمنٹ کی شہریت ہے اس کو مکمل کرنا ہے، اس پر چلنا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے یوحنا 14 باب اور اس کی 15 آیت سے لے کر 17 آیت تک، اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے، اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ اب تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ یہاں پر ہمیں ایک چھوٹا سا پیٹرن جو ہے وہ یسوع مسیح سکھا رہے ہیں۔ سب سے پہلا ہم نے کرنا کیا ہے کہ ہم نے خدا سے، یسوع مسیح سے محبت رکھنی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کے حکموں پر عمل کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک سپر نیچرل جو پروسیس ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ ہمیں روح القدس جو ہے، دوسرا مددگار جو ہے وہ بخشا جائے گا، ہمیں وہ ملے گا اور وہ ہمارے اندر ہوگا۔ خدا سے نکلی ہوئی قوت جو ہے
یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے ہمارے اندر سکونت کرنا شروع ہو جاتی ہے، ہمارے اندر رہنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم عام انسانوں سے مختلف بن جاتے ہیں، ہمیں قوت، روحانی جوش جو ہے وہ عام انسانوں سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ پھر ہم جو کچھ مانگتے ہیں، جو کچھ کہتے ہیں، وہ چیزیں وجود میں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر ہمیں دنیا کے کسی علم کی جو ہے وہ ضرورت نہیں رہتی، ہم ایک سپر نیچرل انسان جو ہے وہ بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہم خدا کی حکمت کو، خدا کی مرضی کو سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ خدا کی مرضی ہے کیا، خدا کی حکمت ہے کیا۔ جو خدا کے فیصلے، اس کی دولت، اس کی حکمت، اس کا علم جو ہے، اس کے فیصلے جو ہیں ادراک سے پرے، وہ انسان کو سمجھ نہیں آ سکتے کہ خدا کی مرضی ہے کیا، خدا کی حکمت ہے کیا، اور اس کی راہیں کیا ہی بے نشان ہیں۔ جہاں پر خدا کام کر رہا ہوتا ہے، دنوی انسان، دنوی لوگ جو ہیں اس کے نشانوں کو، اس کی راہوں کو سمجھ نہیں سکتے، نہیں پہچان سکتے۔ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں خدا کی حکمت جو ہے اس کی ضرورت ہے، خدا کی ہمیں ضرورت ہے، دوسرے مددگار کی ہمیں ضرورت ہے۔ اور وہ دوسرا مددگار جس کو یسوع مسیح نے باپ سے، خدا سے کہہ کر درخواست کی کہ وہ ہمیں دوسرا مددگار بخشے، روح القدس۔ جب روح القدس ہمیں ملتا ہے، اور اس کی وہ پہلی نعمت ہے جس کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے ہیں، جس کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں کہ حکمت کا کلام، خدا ہمیں حکمت کا کلام جو ہے وہ عنایت کرے گا۔ روحانی حکمت، خدا کی حکمت، خدا کا علم جو ہے وہ ہم میں کام کرنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ کیا ہی زبردست گفٹ اور نعمت جو ہے وہ ہمیں خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ یسوع مسیح کی سفارش کرنے پر، یسوع مسیح کی درخواست کرنے پر، جب وہ باپ سے درخواست کرتا ہے تو خدا کی صفت جو ہے، خدا کی جو برکت ہے، خدا کی جو قوت ہے، اس میں سے کچھ حصہ جو ہے مسیحیوں کو جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ اور یہاں پر یسوع مسیح کہتے ہیں یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ تمہارے ساتھ ہے، تمہارے ساتھ رہتا ہے، تمہارے اندر ہوگا۔ یہ خاص جو نعمت ہے وہ صرف مسیحیوں کے لیے ہی محسوس کی گئی ہے، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی۔ کیونکہ جب ہم ایمان لاتے ہیں، یسوع مسیح کو سنتے ہیں، یسوع مسیح کا کلام پڑھتے ہیں، یسوع مسیح کا کلام سنتے ہیں، تو ایمان پیدا ہوتا ہے۔ یسوع مسیح کو ہم پہچانتے ہیں، یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں، یسوع مسیح کے کام جو ہے اس کے خادموں کے وسیلہ سے، اس کے لوگوں کے وسیلہ سے ہماری پریکٹیکل لائف میں جو ہے اس کا ہم تجربہ کرتے ہیں۔ اور جب ہم سیکھ لیتے ہیں، ایمان لے آتے ہیں، تو ہمیں روح القدس جو ہے وہ انعام میں ملتا ہے۔ اور جب روح القدس انعام میں ملتا ہے تو ہم ایک سپر نیچرل مسیحی بن جاتے ہیں۔ خدا کی قوت جو ہے مسیحیوں کے اندر جو ہے وہ کام کرنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کی قوت اور اس کی حکمت اور اس کے علم اور اس کے فیصلے، اس کا ایکسپیرینس جو ہے خدا کے کلام میں ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے۔ اور وہی قوت، وہی نعمت جو خدا نے شاگردوں کو دی تھی، آج ہم جب ایمان لے کر آتے ہیں تو وہ ہم میں بھی سکونت کرتی ہے۔ خدا آج بھی اپنے لوگوں کے وسیلہ سے جو اس پر ایمان لے کر آتے ہیں، ان کے وسیلہ سے خدا آج بھی قدرت کے ساتھ جو ہے وہ کام کرنے کی قوت رکھتا ہے، اور آج بھی وہ کام کرتا ہے۔ ہم مزید خدا کی نعمت کو اور اس کی حکمت، علم اور اس کی دولت اور اس کے فیصلے کو سمجھنے کے لیے ہم پڑھیں گے اعمال 5 باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کر 11 آیت تک۔ وہ حننیہ اور سفیرہ کی جو ہے ہمیں ساری سٹوری جو ہے وہ ملتی ہے، وہ سارا واقعہ جو ہے ہمیں وہ ملتا ہے۔ اور میں چاہوں گا کہ آپ اپنی بائبل کھول کر اعمال اور 5 باب اور 1 سے لے کے 11 آیت تک ضرور اس کو پڑھیے گا، اور اس میں سے چیزیں جو چیزیں ہیں ہم اس کو جو ہے وہ ڈسکس کریں گے۔ یہاں پر لکھا ہے، کیوں شیطان نے تیرے دل میں یہ بات ڈالی کہ تو روح القدس سے جھوٹ بولے اور زمین کی قیمت میں سے کچھ رکھ چھوڑے۔ وہاں پر روح القدس کی وجہ سے، روح القدس کی نعمتوں کی وجہ سے پطرس پر ظاہر ہو گیا، عیاں ہو گیا، تو آدمیوں سے نہیں بلکہ خدا سے جھوٹ بولا۔ یہ بات سنتے ہی حننیہ گر پڑا اور اس کا دم نکل گیا۔ واو!
खुदा के यीशु मसीह के शागिर्द ने, खुदा के बंदे ने जो जो अल्फाज बोले उस पर इतना ज्यादा उसका असर हुआ कि हननिया जो है वो गिर पड़ा और एकदम उसका दम निकल गया, उसकी जान चली गई, वो वफात पा गया। खुदा के कलाम में इतनी कुव्वत है, खुदा के लोगों में, उसके बंदों में जो उस पर ईमान लेकर आते हैं, रूह कुद्दस की नेमतें जो हैं जब मसीहियों में काम करना शुरू करती हैं तो खुदा की सिफात जो है मसीही ईमानदारों में काम करना जो है वो शुरू हो जाती है। और जैसा जैसा मसीही ईमानदार कहता है या दुआ करता है या दुआ मांगता है, खुदा उसकी सुनता है और वो चीजें क्रिएट होना शुरू हो जाती हैं, चीजें वजूद में आना शुरू हो जाती हैं। खुदा अजीब तौर से निशानात और चीजों को ज़हूर में लेकर आता है जो हम सब के लिए जो है वो बाइसे बरकत बनती है। और उसके साथ ही आगे लिखा है, और सब सुनने वालों पर बड़ा खौफ छा गया और फिर जवानों ने उठकर उसे कफनाया और बाहर ले जाकर दफन किया। हननिया झूठ बोलने से शागिर्दों के साथ, रूह कुद्दस के साथ, खुदा के साथ, पतरस के सामने, शागिर्दों के सामने जब उसने झूठ बोला तो खुदा ने उसे सजा दी अपने शागिर्द के वसीला से, पतरस के वसीला से। और करीबन 3 घंटे गुजर जाने के बाद उसकी बीवी इस माजरे से बेखबर अंदर आई। पतरस ने उसे कहा, मुझे बता तो क्या तूने इतने ही की जमीन बेची थी? उसने कहा, हां, इतने ही को। पतरस ने उसे कहा, तुमने क्यों खुदावंद के रूह को आजमाने के लिए एका किया? देख, तेरे शोहर के दफन करने वाले दरवाजे पर खड़े हैं और तुझे भी बाहर ले जाएंगे। वो उसी दम उसके कदमों में गिर पड़ी और उसका दम निकल गया। वाह, खुदा ने किस अजीब तौर से, अजीब तरीके के साथ जो है पतरस के वसीला से शागिर्दों के सामने, सब लोगों के सामने अजीब तौर से जो है वो काम किया और अपनी कुदरत को जाहिर किया, अपनी कुदरत को दिखाया। उसने अपनी दौलत, हिकमत, इल्म जो है और अपने फैसले जो हैं अपने शागिर्द के वसीला से, पतरस के वसीला से जाहिर किए, जो इंसानी अकल से, इंसानी समझ से बिल्कुल बाहर है। जैसे लिखा है, उसके फैसले किस कदर इदराक से परे, हम खुदा के फैसले जो हैं वो समझ नहीं सकते। पतरस ने कहा, क्या रूह कुद्दस को आजमाना चाहते हो? और दोनों की जो है वो मौत वाकया हो गई, दोनों को जो है वो सजा मिली। ये वाकया उस वक्त का है कि जब सब शागिर्द जो है वो मिलकर इकट्ठे दुआ करते थे, लोग ईमान लेकर आ रहे थे, कलीसिया में शामिल हो रहे थे, ईमानदारों के साथ शामिल हो रहे थे। तो जितने भी लोग थे वो अपनी चीजें बेच कर शागिर्दों के पास लेकर आ रहे थे ताकि सबकी जो जरूरतें हैं वो पूरी की जा सके और सबको इक्वल ही जो है वो तकसीम कर दिया जाता था ताकि हर एक की जरूरत के मुआफिक सब चीजें जो है जरूरत के मुताबिक सबको तकसीम हो जाए, उनकी जरूरतें पूरी हो सके। और हननिया और सफीरा ने भी जब अपनी जायदाद जो है वो बेची तो कुछ हिस्सा रख छोड़ा, मुकम्मल तौर पर जो है वो ईमान लेकर ना आए। और जब कुछ हिस्सा रख छोड़ा तो आकर रूह कुद्दस के साथ शागिर्दों के सामने झूठ बोल रहे हैं। और जब खुदा के खादमों ने, यीशु मसीह के शागिर्दों ने रूह कुद्दस की कुदरत के साथ जैसा जैसा कहा, जैसे जैसे कलाम किया, हिकमत का कलाम जो है वो जब नाजल हुआ, खुदा के फैसले, खुदा का फैसला जब पतरस के वसीला से जाहिर हुआ तो दोनों की मौत वाक़या हो गई, उन्होंने वफात पाई। और लिखा है, और बाहर ले जाकर उसके शोहर के पास दफन कर दिया। सारी कलीसिया, बल्कि इन बातों के सब सुनने वालों पर बड़ा खौफ छा गया। वाह, खुदा की जबरदस्त कुव्वत, जबरदस्त नेमत जो है अपने लोगों में आज भी जो है वो काम करती है। सिर्फ हमें तमन्ना करने की, ख्वाहिश करने की जरूरत है, खुदा से मांगने की जरूरत है। वो लिखा है कि जिसमें हिकमत की कमी हो वो खुदा से मांगे तो खुदा उसे फ्यासी के साथ जो है वो बख्शेगा, उसे देगा और उसे जरूर दी जाएगी। खुदा आज के इस कलाम के वसीला से आप लोगों को कसरत के साथ जो है वो बरकत दे। अपनी बाइबल मुकद्दस जो है उसको मुकम्मल करें, कोशिश करें जितनी जल्दी न्यू टेस्टमेंट जो है उसको कंप्लीट पढ़ें, एक दफा खुदा के कलाम को
ایک دفعہ ضرور پڑھیں، کیونکہ جب ہم خدا کی نعمتوں کے بارے میں، خدا کی قانونوں کے بارے میں جب ہم جانیں گے تو ہم جو ہے خدا کی نعمتوں کو جو ہے وہ حاصل کرنا شروع ہو جائیں گے. جیسے لکھا ہے کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے. اور ہم محبت تب تک نہیں رکھ سکتے جب تک ہم خدا کا کلام پڑھ نہیں لیں گے، اس کے حکموں کو جان نہیں لیں گے. وہ خود بخود خدا کی محبت جو ہے ہم میں آنا شروع ہو جائے گی. آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا کریں کہ خدا روح القدس کی نعمتوں کے بارے میں ہمیں پڑھنے کا، سمجھنے کا جو ہے وہ موقع بخشے اور ہم روح القدس کو حاصل کر سکیں، خدا کی نعمتوں میں آگے بڑھ سکیں. آج ہم نے صرف خدا کی حکمت جو ہے اس کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کی ہے، تھوڑا سا سیکھا ہے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ دیکھنے والوں کو خدا روح القدس کے ساتھ معمور کرے، خدا کی نعمتیں جو ہے آپ لوگوں میں کام کرنا شروع ہو. خدا آپ لوگوں کو کثرت کے ساتھ برکت دے، یسوع مسیح کے پاک نام سے آمین آمین ثم آمین. آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے وقت نکالا اور اس ویڈیو کو دیکھا. نیچے جو شیئر کا بٹن ہے، اس شیئر کے بٹن سے اپنے فیس بک پر ضرور شیئر کریں اس ویڈیو کو. اور اگر آپ یہ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو واٹس ایپ گروپ کے اندر جو ہے وہ ضرور شیئر کریں، تاکہ بہت سارے لوگوں کے لیے یہ ویڈیو جو ہے وہ برکت کا سبب ہو. بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو.